I think we'll be ready probably by uh, March, April of 2018. Then we should break Pakistan into four. Welcome back. سال 2018 ہے اور سال 2018 کے اندر امریکہ، افغانستان، ایران، بھارت، پاکستان لگ ایسا رہا ہے کہ ایک سینڈوچ بن چکا ہے ان تین چار مالک کے درمیان اور امریکہ کے تابر توڑ حملے آپ کے سامنے ہیں اب سوال یہ ہے سال دو ہزار اٹھارہ میں بھارت کے کیا عزائم ہوں گے اس پر ہم بات کرتے ہیں اوریا اوریا صاحب صاحب سے بھارتی سیاسی رہنما اور تجزیہ کار مسلسل کہہ رہے ہیں کہ جنگ ہوئی کہ ہوئی خدا نہ خاص اگر جنگ ہوتی ہے یا معاملہ یا نوبت اس حد تک پہنچتی ہے تو کیا بھارت اس پوزیشن میں ہے کہ پاکستان جیسی نیوکلئر پاور سے ٹکر لے سکے اوریا صاحب دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ابھی آپ ٹرمپ کے جو بیانات آ رہے ہیں جی آپ دیکھیں نا ٹرمپ نے جو بیان دیا ہے یہ آپ نے ایکزیکٹلی نیو ایئر کو دیا ہے نیو ایئر کی رات منانے کے فوراں فوراً صبح کے وقت یہ اپنے ٹویٹر کے اوپر یہ بیان دیا ہے فرسٹ exactly جی جی جنوری فرسٹ جنوری, جنوری تو جی فرسٹ جنوری, جنوری میں بالکل بالکل ان دا بگننگ دا مارننگ کہ رات کو ڈانس مانس کر کے اپنے فل سوینگ کے اندر وہ جب وہ کر کے آیا ہے تو اس کے بعد جیسے کیا ہے اور جی. اس کے پیچھے جو ہے ایک بہت بڑی تاریخ ہے اور جی. وہ تاریخ یہ ہے جو کئی دفعہ ہم بیان کر چکے ہوئے ہیں کہ امریکہ جو ہے اس وقت تری ڈیفیٹ کا شکار ہو رہا ہے وہ افغانستان کے اندر اور افغانستان کے اندر کوئی شخص یہ نہیں سننا چاہتا کہ اس کو طالبان جیسی فورس نے شکست دے دی, دی اور وہاں سے نکلنے میں مجبور کر دیا جبکہ اس کے پیچھے 48 کنٹریز تھے اور خود امریکہ کی اپنی مائٹ موجود تھی اور اس پر بھی ہم نے بہت تفصیل سے ایکسپلین کیا بار بار کہ وہ کمبوڈیا والی صورتحال وہ کرے گا جیسے ویتنام کے اندر اس کیا جلی. تھا اور کمبوڈیا کو اس نے قسم کا کارپٹ بامبنگ کرتے ہوئے وہاں سے نکل گیا تھا ویتنام کی صورتحال لیکن یہاں یہ ہے کہ یہاں اب دیکھیں کمبوڈیا جو تھا وہ امریکہ کا محتاج نہیں تھا پاکستان کو تین چار چیزوں کو اس وقت دیکھنا پڑے گا کیا ہے پاکستان جو ہے اس کو نواز شیف صاحب نے اور زرداری صاحب نے اتنا زیادہ مقروض کر دیا ہے یعنی hmm. آپ خود سوچیں کہ دنیا میں کسی ملک کے 50% of the GDP جی ڈی پی سے زیادہ قرضہ ہو جائے تو اس ملک کی اکانومی ختم ہو جاتی ہے پاکستان کا اس وقت 75% of the GDP پر جی ڈی پی پہ قرضہ ہے آپ رائٹ right. اور hmm. 75%, 75 کا مقصد یہ ہے کہ آپ کسی بھی وقت آپ کا ملک جو ہے اس کو بکری ب, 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 بکاؤ, اس طور پہ مارکیٹ پہ کھڑا کرنا پڑ جائے گا اور آپ اگر وہ نہیں کریں گے تو مسئلہ ہو جائے گا ٹھیک پھر آپ کو اس کو بیل آٹ کرنے کے لیے کہیں چائنا کی طرف دیکھنا پڑے گا یا روس کی طرف دیکھنا پڑے گا یا پھر آخر کار جو سعودی عرب کی دیکھنا پڑے گا اور اگر سعودی عرب کو بھی دیکھنا پڑا تو پھر بھی آپ کو امریکہ کی بات پاننے پڑے گی کیونکہ سعودی عرب ابھی تک امریکی کچے سے باہر تو نکلا نہیں ہے اب اسے دو ٹرمپ نے کیے ہیں ایک ایران کا بھی کیا آپ نے دیکھا کہ اس نے ایران کا بھی ٹویٹ کیا ساتھ ساتھ ایران کے جو کچھ ہو رہا ہے یہ بھی ٹھیک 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 نہیں ہو رہا ٹھیک نے تو کوریا کو بھی مسئلہ یہ ہے یعنی ہاں انڈیا کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ کی بہت زیادہ توقعات تھیں کہ ہندوستان جو ہے وہ اپنی فوج وہاں بھیجے گا اور فوج وہاں پر انڈین سپائی جو ہیں جب وہاں پر آئیں گے تو وہ ایک مسلمان اور ہندو کی جو لڑائی ہے اور ایک پرانا وہ وہاں انیلیسز کر کر کی میں ٹینک میں, میں رپورٹیں پڑھتا ہوں نا کہ ہندووں کے دل میں وہ پرانی محمود غزنوی کی اور محمد غوری کی اور, اور اس کے بعد بابر کی دشمنی جو ہے وہ دلوں میں پل رہی ہے اور اگر ہندو سپائی جو ہے وہ افغانستان میں چلا گیا تو ایک دن جا کے اپنی پرانی دشمنی ایک ہزار سال کی دشمنی جو ہے وہ واپس لے دے گا اور راجا جے کا بدلا لے لے گا وہ پیج کا بدلا لے لے گا جے لیکن جے ہندو جو ہے وہ بہت کائیاں ہیں وہ ھم ھم ٹرمپ ھم سے بھی زیادہ ہوشیار ہے ٹرمپ تو ہوشیار ہے ہی نہیں کیونکہ بیسیکلی بنائی طور پر اس کے بارے میں یہی سمجھا جاتا ہے کہ وہ تو ہوشیار نہیں ہے اب یہ تو اب تو انہوں نے اس کو کہا کہ آپ فوجے بھیجے ہندو نے انکار کر دیا یعنی میں ہندو اس لفظ استعمال کر رہا ہوں کہ بنیادی طور پر بی جے پی کی گورنمنٹ جو ہے ایک سٹانچ ہندو گورنمنٹ exactly. ہے کیونکہ exactly. وہاں پر انہوں نے اسی ووٹ کے اوپر اسی ووٹ کے جو ڈیموکریسی کی سب سے بڑا گند ہے نا جسے ہم آف کہتے ہیں اکثریت کی آمریت جو ہے خالصتاً جو ہے انڈیا کے اندر نافذ ہوئی تو انہوں نے کہا نہیں ہم وہاں تو نہیں ہیں کیونکہ اگر ایک دفعہ بھی ہندو سپاہی یا انڈین سپاہی جو ہے وہ افغانستان کی سرزمین پر لڑنے کے لیے پہنچ گیا تو پھر یہ ایک کفر اسلام کی جنگ میں تبدیل ہوتی ہوئی جنگ نظر آ جائے گی اور پھر اس کے بعد وہ یہ نہیں ہو سکتا کہ انڈیا کے ساتھ اور سے اور ہے باقی کسی کی پھر یہ تو طے ہے کہ بھارت اور ایران کو پاکستان کے خلاف استعمال کر رہا ہے اور اس میں آشیواد امریکہ کا ہے یہ تو طے ہے لیکن اس ساری صورتحال میں پاکستان کیا کر رہا ہے یہ بھی تو سوال ہے نا کہ پاکستان अच्चार अच्चार کیا کر رہا ہے اگلا یہی تھریٹ تھا جو مشرف کو دیا گیا تھا جی کہ ہم آپ کو انڈیا سے انڈیا آپ کے کھڑا ہو جائے گا اور آپ کو پتہ ہے دسمبر والا انسیڈنٹ جو تھا وہ ہو چکا ہوا تھا بزاتے خود انڈین صورتحال جو ہے آپ کی ٹوٹل فوج جو ہے پانچ سے چھے لاکھ ہے اور صرف انڈیا کی اگرچہ پانچ کنا فوج ہے لیکن انڈیا کی پانچ سے سات لاکھ فوج جو ہے وہ کشمیر کے اندر پڑی ہوئی ہے ٹھیک اب پچھلے دنوں وہاں پر ایک القاعدہ برسگی بنی ہے اسامہ جس کا صدر ہے اسامہ نے ایک عجیب و غریب نیریٹیو دیا ہے اور وہ نیریٹیو وہاں پر مقبول ہو رہا ہے اب میں سوچا تھا القاعدہ کی بات نہیں کر رہا لیکن مسئلہ ہے کہ انڈیا کے خطرات بتا رہا ہوں اس نے کہا ہے کہ اگر پوری برے پاک ہند میں انڈیا کے جو مسلمان ہیں یہ بھارت کے اندر وہاں پر جہاد کا اعلان کر دے تو انڈیا کو اپنی فورسز جو ہیں وہ کشمیر سے نکالنی پڑے گی اور کشمیر آزاد آزاد ہو جائے گا اور हुँ. کشمیر کا آزاد ہونے میں بڑے, بڑے چانسز ہیں اب हुँ. وہاں پر کیسے ہوگا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر جو مسلمان پس رہا ہے اب دیکھیں نا چار دن آپ گائے کے گوشت آپ کے اوپر نکلے گا تو آپ قتل ہوتے پھریں گے یا جس وقت اس وقت سات لاکھ ساڑھے سات لاکھ کے قریب جو اس وقت نگر کے اندر جو احمد آباد کے پڑوس میں جو گھیٹو بن گیا ہے بدترین علاقہ جس میں مسلمان رہ رہے ہیں یا جس وقت جو اندرونی دلی جو ہے اس کے اندر وہ نکلنے کی کوشش نہیں کرتے کیونکہ ظاہر بات ہے ان کو باہر کمیونٹی سے باہر نکلیں گے تو قتل ہونے کا خطہ ہے ریپ ہونے کا خرچہ ہے اور بہت ساری چیزوں کا خرچہ ہے یہ جو چیزیں ہیں یہ مسلمان کو مجبور کر بھی سکتی ہیں اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ القاعدہ کا جو ٹیکٹس ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے یہ نہیں ہوتا کہ کسی جگہ حکومت قائم کرنے القاعدہ کا جو ٹیکٹس ہے وہ اس علاقے کو سٹیبلائز کرنا ہوتا ہے تو ایک تو یہ وہاں پر مومنٹ چل رہی ہے سر وہاں پر یہ مومنٹ تو اپنی جگہ پر چل رہی ہے صورتحال یہ ہے کہ اگر مسلمانوں سے کوئی ہندو ملتا ہے تو اس کے اوپر لڑائی جھگڑا شروع ہو جاتا ہے یا ہندووں سے کوئی مسلمان ملتا ہے تو اس پر مار پیٹ شروع ہو جاتی ہے طالبات کو مارا جاتا ہے سیچویشن تو وہاں پر ایسی ہے یہ ہوئی بیسیکلی کیرال میں مسلمانوں کی آبادی تقریباً چوبیس سے پچیس فیصد ہے اس وقت اور کیرلا کے میں کہ ہندو عورتیں جو تھیں وہ مسلمان مردوں سے شادی کر رہی تھیں اور وہ بڑا بہت زیادہ وہاں پر اس کی ایک دو تین بڑی عجیب و غریب وجوہات ہیں ایک تو یہ ہے کہ ہندو اس کے اندر ہم جہیز کا تصور کہتے ہیں یہاں اس طرح کا پریولیٹ نہیں ہے جس طرح کا وہاں پر ہے پھر اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں ان کے ہاں ذات پات کی چیزیں ہیں بلکہ آپ ایک ایک ایک, ایک شودر شودر میں شادی, برامن برامن میں, شادی شتری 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 میں شادی کرے گا برہمن برہمن میں شادی کرے گا کشتری کشتری میں شادی کرے گا ویچ ویچ اب اگر ایک شودر عورت جو ہے اس کے ہم پلہ اگر برت اس کو نہیں ملتے تو اس کو آئیڈل ترین میچ جو ہے ایک <coughs> اچھی نسل کا مسلمان جو ہے وہ ہو سکتا ہے یہ ہے وہ وہاں پر وہاں کی کرائیسز جو بلٹ اپ ہوئی ہے اور وہاں پر اس وقت مسلمان جو ہیں فرقہ بندی سے بلکل مختلف ہو کے آپ اندازہ کریں کہ انہوں نے بقاعدہ اس نے اعلان کیا تھا کیا نام ہے اس نے مودی نے ایک انٹریو کے اندر جی کہ دیکھیں اس وقت شیعہ ہمارے ساتھ ہیں ٹھیک ہے اور جو جو بریلوی جو ہیں ان میں سے کافی حد تک ہمارے ساتھ ہیں اور हुँ. باقی ہم دیوبندی اور عزیز کو ہم نہیں چاہتے रائد. تاکہ یہ آپس میں لڑتے ہیں اور یہ سب گزشتہ پروگرام میں ہم نے بات کی تھی کہ امریکہ کیا ڈائریکٹ حملہ کر سکتا ہے وایا انڈیا حملہ کرے گا تو آج وزیر دفاع خورم دستغیر خان صاحب نے کہا ہے کہ پاکستان میں امریکی کاروائی کے خلشے کو خارجہ قرار نہیں دیا جا سکتا امریکہ یہ کر سکتا ہے لیکن محدود پیمانے پر کرے گا اگر خدا نہ خواستہ امریکہ یہ کرتا ہے تو پاکستان اس کو کاؤنٹر کرنے کی پوزیشن میں ہے دیکھیں امریکہ جو ہے دو تین تین ہیں ان کی امریکہ کی پالیسی آ گئی نا پہلے تو دھمکی ہوگی اور دمکی تو چھ سات مہینے سے چل رہی ہے اب دمکی کا ٹائم ختم ہو گیا ٹھیک ہے دمکی کے بعد سیکنڈ آئے گا آپ کی آپ کی معاشی ناکابندی رائٹ جو سینکشن لگانے کی صورتحال ہوتی ہے یہ سینکشن وہ سینکشن وہ سینکشن وہ سینکشن اس میں پاکستان کا آپ کو اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے سب سے بات ہے کہ عام آدمی کو کوئی مسئلہ نہیں عام آدمی نے جوتی موچی سی بنوانی ہوتی ہے ٹھیک ہے کپڑے اس نے اپنا اس سے کھڈی سے لینے ہوتے ہیں گھاس سبزیاں وہ خود گھر میں ہے بکریاں مٹی سے لینا ہے مٹی اس کے ساتھ مل جاتی ہے یہ تو مسئلہ تو اس کے لیے ہوگا نا جس کی گاڑیاں چلتی ہیں ٹھیک ہے جس نے نئے موڈل کی گاڑی لے کے آنی ہے جس نے جہاز میں ٹریول کرنا ہے جس نے کوئی اور چیزیں کرنی ہے غریب آدمی کو دوائی ویسے نہیں ملتی اس نے تو نہیں وہ اپنا بلڈ پریشر کی رات کو چھے گولیاں کھا کے سونا ہوتا ہے تو غریب آدمی بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا ایک چھوٹی سی <laughs> چھوٹی سی اشرافیہ جو ہے اس کو فرق کرے گا جی اسی لیے اشرافیہ جو ہے اس کی اکثریت جو ہے باہر ہے اٹھ کے باہر بھیجنے والے لوگ م... اس کے بعد کا سینکشن کیونکہ ٹائم بہت کم ہے ٹائم بہت کم ہے تیسرا تیسرا سینکشن کے بعد جو تیسری چیز ہوگی وہ ہوگی وہ ہوگی ہوگی اسٹریٹجک مثلا جو پینتیس چالیس انہوں نے سینٹرز ہمارے سمجھے ہوئے ہیں جو, جی. ہم نے جو اکثر وہ کہتے بھی ہیں کہ ہم مرید کے پہ ہٹ کر سکتے ہیں ہم باراکو میں ہٹ کر سکتے ہیں ہم بہالپور میں ہٹ کر سکتے ہیں ہم سری نگر کے آباد کے اس طرح جو علاقے ہیں ان کو ہٹ کر سکتے ہیں تو پینتیس 36 سینٹرز کو ہٹ کر سکتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ تو انڈیا کو ایک دعوت عام دیں گے کہ آپ کسی نہ کسی طریقے سے اب اپنے جو کرنا ہے وہ کرو اب right. اس میں انڈیا جو ہے وہ خود ڈائریکٹ تو نہیں آئے گا اور یہ صاحب اب اب اپنے اپنے فورن منسٹر اپنے فورن منسٹر کی بات کر لیتے ہیں میں آپ میں آپ کا پوائنٹ لیتا ہوں لیکن میرا سوال سن لیجئے گا کیونکہ آگے ٹائم بہت کم ہے ہمیں سارے چیزوں کو سمب کرنا ہے مجھے صرف یہ پوچھنا ہے آپ سے ہمارے وزیر خارجہ کہہ چکے ہیں کہ امریکہ اپنی ناکامیوں کا ملبہ ہماری دہلیز پر نہ ڈالے بڑا اچھا انہوں نے کہا ہے ان کی سٹیٹمنٹ بڑی اچھی آئی ہے لیکن کیا خاجہ آصف کے لیے بحیثیت وزیر خارجہ اور پاکستان کے لیے بحیثیت سٹیٹ اس چیلنج کو نمٹنا اتنا آسان ہے جتنا ہم سمجھ رہے ہیں میرا خیال ہے بہت آسان ہے کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے میں ایران میں رہا ہوں اور ایران نے اس چیلنج کو ایک طویل عرصہ نپٹا ہے کچھ نہیں ہوتا ہوتا پہلی بات تو یہ پاکستان ایک نیوکلئر سٹیٹ ہے پاکستان کے کے بغیر امریکہ افغانستان کے اندر کچھ نہیں ہے امریکہ نے آج، ابھی تک پاکستان نے کمال کی بات کرتے ہیں بیان دیتے ہیں ابھی تک نیٹو کے جہاز گزر رہے ہیں تمہارے اتر سے ٹرک जी. گزر رہے ہیں ابھی تک امریکہ آپ کی ائر سپیس یوز کر رہا ہے کس کو بیوقوف بناتے ہو آپ نے ایک کہا کے ڈی جی آئی ایس پی آر یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم تعاون جاری رکھیں گے آپ کے ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ کہا ہے کہ ہم تعاون جاری رکھیں گے تابو ہم نے ہم نے کل کیا کہا تھا ہم نے کل کیا کہا تھا کہ پاکستان کے اندر ایک لابی ہے جو پرو امریکن لابی ہے جو سیاستانوں میں بھی ہے جو فوج میں بھی ہے اور جو ہماری بیوروکریسی میں بھی ہے جو نہیں چاہتی کہ ہم امریکن لوبی سے باہر نکل سکیں یہ وہ لوبی ہے اور آپ آپ اندازہ کریں کہ اگر ایک دفعہ سٹرائک شروع ہو گئی اور ہمارے نیٹو کے ان کے کنٹینرز بھی جاری رہے جو چل رہے ہیں جو خوراک لے کے جا رہی ہیں جو اسلحہ لے کے جا رہے ہیں ٹھیک ہے تو پاکستان کے عوام جو ہیں گربان سے پکڑ لیں گے پھر آئی ایس پی آر یہ ٹویٹ نہیں کر سکے گا پھر یہ نہیں خوجہ ادب یہ نہیں کہے گا اردو میں ٹویٹ کر رہے ہیں اس لیے کہ تاکہ ان کا جو بیٹے امریکہ میں رہتے ہیں نا ان کے جو خاندان کے لوگ وہ اور اور کے صاحب ٹویٹ اردو میں کریں پنجابی میں یا پختون میں یا پشتوں میں ٹویٹ تو ٹرمپ کو ٹرانسلیٹ کر کے بھی بتایا جاتا ہوگا یہ تو ہمیں بھی ہے اس چیز کا اندازہ ہے لیکن پالیسی کیا ہونی چاہیے پاکستان کی بگ ہمارا یہ ویڈیو کیسا لگا یہ بات ہم کو کومنٹ کے ذریعے بتاتے رہیں ہماری چینل کو لائک کرے شیئر کرے اور سبسکرائب کرنا